ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفسه. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. رب زدني علما. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. امام غزالی رحمہ اللہ نے یہ بات لکھی ہے کہ جس طرح زمین دے اندر پورا ایک سال مختلف بیج محفوظ رہندے نے، چھپے رہندے جو ہی موسم بہار آندے، او زمین چھپے ہوئے ہر بیج اگ پیندے. کتنا ہی نکارا بیج کیوں نہ ہو، تھوڑا بہت سبزہ اور تنا اور پودا ادھچ بھی اگدن، اس لئے کہ موسم بہار ہے. فرمادن اسی طرح جس شخص دے اندر ذرہ برابر بھی ایمان ہوئے، جو ہی ماہ رمضان قریب آندے، اس دا وہ ایمان ایک بیج صورت اس دے جسم وچ موجود ہو، ایک دانے ایک رائی ایک ذرے دے برابر موجود ہو. تو اس موسم بہار نیکیا دے مہینے چ وہ ایمان دا ذرہ پودا کی صورت اختیار کرن لئی پوری طرح تیار ہوندا ہے، اگر مومن تھوڑی جی توجہ کرن. تو اس آیت مبارکہ میرے لئی اور تہاڈی خطاب ہے، یا ایھا الذین آمنو، اے ایماندارو، کتب علیکم الصیام،
ਤੁਹਾਡੇ ਉੱਤੇ ਰੋਸੇ ਲਿਖ ਦਈਏ ਗਏ ਤੈਅ ਹੋ ਗਈ ਬਾਤ ਫਰਜ਼ ਕਰ ਦਈਏ ਗਏ ਤੁਮ ਫਮਨ ਸ਼ਾਹਿਦ ਮਿਨਕੁਮ ਸ਼ਹਰਾ ਫਲਯਸੁਮ ਜੋ ਆਪਣੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ 'ਚ ਇਸ ਮਾਹ ਨੂੰ ਪਾ ਲਏ ਉਸ 'ਤੇ ਲਾਜ਼ਮ ਹੈ ਕਿ ਉਹ ਰੋਜ਼ਾ ਹੀ ਰੱਖੇ ਅਗਰ ਕੋਈ ਸ਼ਰੀ ਉਜ਼ਰ ਆੜੇ ਨਾ ਆਏ ਬਿਮਾਰ ਹੈ ਔਰ ਦੈਮੀ ਮਰੀਜ਼ ਹੈ ਜਾਂ ਹਾਲਤ ਸਫ਼ਰ ਅੰਦਰ ਹੈ ਜਾਂ ਔਰਤ ਹੈ ਤਾਂ ਨਾਪਾਕੀ ਦੇ ਅਯਾਮ 'ਚ ਹੈ ਜੋ ਸ਼ਰੀ ਉਜ਼ਰ ਨੇ ਰੋਜ਼ੇ ਨੂੰ ਤਰਕ ਕਰਨ ਲਈ ਜਾਂ ਪੇਟ ਅੰਦਰ ਬੱਚਾ ਹੈ ਹਾਮਿਲਾ ਹੈ ਜਾਂ ਮੁਰਸੇ ਹੈ ਦੁੱਧ ਪਿਲਾਉਣ ਵਾਲੀ ਮਰਦ ਹੋ ਜਾਂ ਔਰਤ ਹੋ ਮਰਦ ਦੇ ਸ਼ਰੀ ਉਸਰ ਔਰ ਔਰਤ ਦੇ ਸ਼ਰੀ ਉਸਰ ਅਲੱਗ ਅਲੱਗ ਸ਼ਰੀਅਤ ਜਾਂ ਅਹਕਾਮ ਓ ਮਸਾਇਲ ਮੌਜੂਦ ਕੋਈ ਸ਼ਰੀ ਉਜ਼ਰ ਆੜੇ ਨਾ ਹੋਏ ਤਾਂ ਲਾਜ਼ਮ ਹੈ ਮੋਮਿਨ ਪਰ ਕਿ ਰੋਜ਼ਾ ਰੱਖ ਫਰਜ਼ ਹੈ ਜ਼ਰੂਰੀ ਹੈ ਸਿਰਫ ਇਸਲਾਮ ਦੇ ਅੰਦਰ ਹੀ ਨਹੀਂ ਆਜ ਹੀ ਨਹੀਂ ਇਸ ਸ਼ਰੀਅਤ 'ਚ ਹੀ ਨਹੀਂ ਕੁਤਿਬਾ ਅਲਿਲਜ਼ੀਨ ਮਿਨ ਕਬਲਿਕੁਮ ਜਿਤਨੇ ਮਜ਼ਾਹਿਬ ਅਕਵਾਮ ਔਰ ਅੰਬੀਆ ਕਿਰਾਮ ਦੀ ਉਮਮ ਗੁਜ਼ਰ ਚੁੱਕੀ ਹਨ ਸਭ ਪਰ ਰੋਜ਼ੇ ਫਰਜ਼ ਸਾਰੇ ਮਜ਼ਾਹਿਬ ਦੀ ਸਾਰੇ ਅੰਬੀਆ ਦੀ ਮੁਸ਼ਤਰਕਾ ਇਬਾਦਤ ਹੈ ਰੋਜ਼ਾ ਮੁਹੱਦਸੀਨ ਕਿਰਾਮ ਨੇ ਰੋਜ਼ੇ ਦੇ ਤਿੱਬੀ ਔਰ ਰੂਹਾਨੀ ਫਵਾਇਦ ਨੂੰ ਬਿਆਨ ਫਰਮਾਇਆ ਔਰ ਇਸ ਬਾਤ ਪਰ ਇਜਮਾ ਹੈ ਕਿ ਰੋਜ਼ਾ ਜੋ ਇਨਸਾਨ ਦੀ ਸਿਹਤ ਲਈ ਹੈ ਮੁਫੀਦ ਹੈ ਦੁਨੀਆ ਕੋਈ ਵੀ ਪੜ੍ਹਾ ਲਿਖਾ ਸ਼ਖਸ ਐਸਾ ਨਹੀਂ ਹੈ ਜੋ ਰੋਜ਼ੇ ਨੂੰ ਇਨਸਾਨੀ ਸਿਹਤ ਲਈ ਨੁਕਸਾਨਦੇਹ ਕਰਾਰ ਦਿੱਤਾ ਤਮਾਮ ਡਾਕਟਰਸ ਔਰ ਹੁਕਮਾ ਔਰ ਜਿਤਨੇ ਵੀ ਅਥਿਪਾ ਉਲਮਾ ਫੁਕਹਾ ਸਾਰੇ ਮੁਤਫਿਕ ਨੇ ਰੋਜ਼ਾ ਇਨਸਾਨ ਦੀ ਸਿਹਤ ਲਈ ਮੁਫੀਦ ਹੈ ਫਾਇਦਾਮੰਦ ਹੈ ਔਰ ਯਾਦ ਰੱਖੀ ਫਾਇਦਾਮੰਦ ਨਾ ਹੋਏ ਤਬ ਵੀ ਫਰਜ਼ ਹੈ ਇਸ ਲਈ ਕਿ ਕੁਰਾਨ ਨੇ ਹੁਕਮ ਦਿੱਤਾ ਰਸੂਲ ਨੇ ਹੁਕਮ ਫਰਮਾਇਆ ਕੁਤਿਬਾ ਅਲੈਕੁਮ ਸਿਯਾਮ ਕਮਾ ਕੁਤਿਬਾ ਅਲਲਜ਼ੀਨ ਮਿਨ ਕਬਲਿਕੁਮ ਫਾਇਦਾ ਕਿਆ ਹੋਏਗਾ ਸਮਰਾ ਕਿਆ ਹੈ ਨਤੀਜਾ ਕਿਆ ਹੈ ਫਰਮਾਇਆ ਲਅੱਲਕੁਮ ਤਤਕੂਨ ਫਾਇਦਾ ਇਹ ਹੋਏਗਾ ਕਿ ਤੁਹਾਡੇ ਅੱਲਾਹ ਦਾ ਡਰ ਖੌਫ ਤਕਵਾ ਲਿਲਾਹੀਅਤ ਖੁਸ਼ੂ ਔਰ ਖੁਸ਼ੂ ਪੈਦਾ ਹੋ ਜਾਏ ਇਮਾਮ ਗਜ਼ਾਲੀ ਰਹਿਮਉੱਲਾਹ ਨੇ ਇਹ ਬਾਤ ਲਿਖੀ ਹੈ ਜਿਸ ਰੋਜ਼ੇ ਕੇ ਬਾਅਦ ਤਕਵਾ ਪੈਦਾ ਨਾ ਹੋ ਸਮਝੋ ਵੋ ਦਰਖਤ ਤੋ ਹੈ ਲੇਕਿਨ ਉਸ ਪਰ ਫਲ ਨਹੀਂ ਹੈ ਬੇਕਾਰ ਹੈ ਵੋ ਰੋਜ਼ਾ ਜਿਸ ਕੇ ਬਾਅਦ ਤਕਵਾ ਪੈਦਾ ਨਾ ਹੋ ਫੂਲ ਹੈ ਲੇਕਿਨ ਉਸਦੇ ਅੰਦਰ ਖੁਸ਼ਬੂ ਨਹੀਂ ਹੈ ਬੇਕਾਰ ਹੈ ਵੋ ਰੋਜ਼ਾ ਜਿਸ ਕਾ ਸਮਰਾ ਨਤੀਜਾ ਨਾ ਨਿਕਲੇ ਤਕਵਾ ਪੈਦਾ ਨਾ ਹੋ ਤਮਾਮ ਤਰ ਇਬਾਦਾਤ ਦਾ ਮਕਸਦ ਇਹ ਹੈ ਕਿ ਇਨਸਾਨ ਦੇ ਅਖਲਾਕੀਆਤ ਦਰੁਸਤ ਹੋ ਜਾ ਨਮਾਜ਼ ਫਰਜ਼ ਹੈ ਕਿਉਂ
ان الصلاه تنهى عن الفحشاء والمنكر. نماز فرض ہے تاکہ تسی بے حیائی تو بد کرداری تو بد اخلاقی تو بری شعبت تو بری مجلس تو گندے چال چلن تو بچ جاؤ. اس لئے تو اڑے دے پانچ وقت نماز فرض. نمازی تو ایک نماز پڑھ کے دوسری نماز ہی فکر انتظار جی رہن. بہت سارے گناہ تو بچے ہیں نماز دے انتظار دی وجہ. اسی طرح زکات ہے. دو گے مال پاک ہوئے گا پاک ہوئے گی تو نماز قبول ہوئے. غربا یتامہ مساکین نہ حق انہ تک پہنچاؤ گے تو اخلاقیات درست. اور رول رہے حج ہے. حج کیا ہے؟ نبی علیہ السلام فرمایا حج تب قبول ہے جب گالیاں نہ دے فسق و فجور نہ کرے. فلا رفس فرمایا کوئی گالی گلوچ نہ دے جھگڑا نہ کرے لڑائی نہ کرے دوران حج تو گناہ تو پاک ہو جائے گا جس طرح آج ماں کے بطن سے پیدا ہو. گویا حج کا مقصد بھی اخلاقیات کی درستگی اور روزے کا مقصد بھی ہے. نبی علیہ السلام نے فرمایا جو شخص جھوٹ نہ چھوڑے بد اخلاقی نہ چھوڑے گالی گلوچ نہ چھوڑے غیبت چغلی نہ چھوڑے اللہ نے کوئی ضرورت نہیں ہے کہ ایسے شخص دا پانی اور کھانا چھوڑا دے. گویا روزہ بھی ہے کہ زبان بند رہے فوش تو گالی تو بدکرداری تو غیبت تو چغلی تو بے حیائی تو گانے تو بری گفتگو تو زبان پاکیزہ رہے کیونکہ انسان روزے ہے. یہ تو مہینہ ایسا ہو جائے گا زبان خاموش ہو جائے گی زبان پاکیزہ ہو جائے گی تو اللہ دی رحمت ثمرہ نتیجہ نکلے گا کہ اللہ اس دی زبان نو ہمیشہ لی متقی و پرہیزگار بنا دے. گویا تمام تر عبادات دا مقصد اخلاقیات دی درستگی ہے. کردار صحیح ہو جائے اخلاق صحیح ہو جائے بول چلن ٹھیک ہو جائے تو آئیے رمضان سر پہ آ چکا ہے. غور فرمائی ایسا عظیم مہینہ جس دے اندر سب تو اہم چیز روزہ ہے. رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ایک بندہ روزہ رکھ لے ایک روزہ تو 70 سال کی مسافت تک مومن جہنم تو دور ہو جائے. جو پورا مہینہ رکھے جہنم تو بہت دیکھو وہ انسان جہنم تو کتنا دور ہو جائے گا. اور جہنم تو بچنے کا بہترین نسخہ روزہ ہے. پھر بندہ جہنم دے قریب آ ہی نہیں سکتا. کیوں؟ روزے رکھے گا 30-29 مہینہ 70 سال کی مسافت تک جہنم تو ایک روزے کی برکت. جب پورا مہینہ رکھے گا پھر آگے شوال کے روزے رکھے گا 6 پھر سوار جمعرات رکھے پھر ایام 20-13-14-15 ہر چاند رو رکھے. وہ کیڑا مہینہ ہے جس مہینے انسان جہنم دے قریب ہوئے گا؟ نہیں, انسان دا پورا وجود جہنم تو دور ہو جائے گا اس روزے کی برکت نا. ایسا عظیم مہینہ ہے. صحیح بخاری دی حدیث نبی علیہ السلام نے فرمایا رمضان دے مہینہ جو ہی شروع ہوتا ہے جہنم کے سارے دروازے بند ہو جاتے. غور کیجئے کیا معنی ہے کہ جہنم دروازے بند. عوام اتنے ہی بات مشہور کہ جیڑا مرے گا جنت جیسا بھی ہو
کافر ہوئے، عیسائی ہوئے، یہودی ہوئے، سکھ ہوئے، مسلمان ہوئے، گناہگار ہوئے، نیکوکار ہوئے، جیسا بھی ہوئے، جہنم تو دروازہ ہی بند ہے، تو گویا ہے ہر شخص جنت جائے گا، جہنم ہی داخل نہیں ہو. بعض منکرین حدیث نے تو ایسی حدیث کا سرے تو انکار کیا کہ بات ہی درست نہیں ہے، حدیث ہی ٹھیک نہیں ہے، جہنم دروازہ کیسے بند ہو جائے گا جدو کہ کافر بھی اس مہینے مرتے نے موت آندھی ہے، تو گویا پھر وہ جہنم میں جنا گئے. بند ہونے کا معنی کیا؟ اس پر محدثین نے بہت ساری بات کیتی ہے. ساری بات کا خلاصہ نچوڑ ایک جملے میں سن کہ جوڑا شخص جو بھی مرے پوری دنیا رمضان المبارک میں جہنم کا دروازہ بند ہے، وہ جہنم میں داخل نہیں ہوگا. کوئی انسان کسی مذہب کا ہو، کسی عقیدے کا ہو، جہنم اس کے لیے بند کر دے. جو مومن ہے اس کے لیے جنت کھلی ہے، لیکن کافر کے لیے جنت کھلی نہیں ہے، اس کے لیے جہنم بند ہے. اس کو اور ذلت اور رسوائی ہے اس کے لیے ہے کہ روزے میں مرے ہو، تمہارا ٹھکانہ ہی بند ہے. جہاں انتظار کرو جہنم کے دروازے پر، یہ کھلے گا جب اشوال کا چاند چڑھے گا، تم اسی میں داخل کیے جاؤ گے. تم مرے ہو رمضان میں، لہذا جہنم کے دروازے پر گیٹ پہ کھڑے ہو جاؤ کہ جناب یہاں سیک گرمی کی شدت حدت تمہیں محسوس ہوتی رہے گی، لیکن باہر انتظار کرو، تم جہنم کے اندر داخل نہیں، جہنم کے دروازے پر منتظر رہو. اور یہ داخلے سے بھی زیادہ تکلیف دہ چیز ہے کہ مشرک جہنم کے دروازے پہ کھڑا ہے، جنت میں نہیں جا سکتا، اس لیے کہ اس کا عقیدہ درست نہیں ہے. وہی معنی لے جو محدثین کرام نے لیا. دیکھو فیصلہ نہ ہو، لائن لگانی پڑ جائے، یا یوں سمجھو کہ بل جمع کرانے جاؤ تو بینک کے سامنے لائن لگی ہوئے، دھوپ چڑی ہوئے، تے پیر جتی شتی کوئی نہ ہوئے، تے جسم تے کپڑا کوئی نہ ہوئے، پانی میں کوئی نہ ہوئے، تے بوتل شوتل کوئی نہ لبے. اس کو کہا جائے کہ ایک مہینہ یہی کھڑے رہو، بینک کھلے گا تو ہمارا بل جمع ہوگا، آگے پیچھے بھی نہیں جا سکتے. بتلاؤ اس سے بڑی ذلت کیا ہو سکتی؟ یہ جہنم کے گیٹس ہیں، یہ دروازے. اور مومن کے لیے، مواحد کے لیے، توحید پرست کے لیے خوشخبری ہے کہ جہنم کے دروازے بند ہیں، جنت کے دروازے سارے کے سارے کھول دیے گئے، جنت کے دروازے کھلے. شیاطین بند ہے. پھر اختصر محد منکرین حدیث نے مستشرقین انکار کیا. یہ حدیث بخاری میں ہے، صحیح ہے، صحیح البخاری میں آنا ہی حدیث کی صحت کے لیے کافی. اور یہ بات پلے باندھ لو، جدو کوئی تنو حدیث صحیح البخاری سنا دے اور کہہ دے یہ رسول اللہ کی حدیث ہے اور بخاری میں ہے، بخاری میں آ جانا اس کے مصطفیٰ کی حدیث ہونے کے لیے دلیل ہے، بطور دلیل وہ کافی ہے. اس لیے کہ صحیح البخاری کی ہر حدیث جو ہے وہ صحیح ہے، ہمارا ایمان ہے. ایک حدیث بھی ایسی نہیں ہے جو صحیح البخاری میں ہو اور ضعیف ہو. اجماع ہے پوری امت کے، اتفاق ہے پوری امت. بلکہ محدثین نے لکھا ہے یہ بات، اگر کوئی شخص یہ کہہ دے بخاری میں اگر کوئی روایت حدیث ضعیف ہو تو میری بیوی کو طلاق، اگر کوئی یہ شخص کہہ دے تو طلاق ہوگی یا نہیں ہوگی؟ بندے نے کہا بخاری میں ساری حدیث صحیح ہے، ایک بھی ضعیف نہیں ہے. اگر حدیث رسول جو امام بخاری سند سے لائے اگر وہ ضعیف ہو تو میری بیوی کو طلاق ہے، کیا طلاق ہوگی یا نہیں؟ محدثین کا اجماع ہے طلاق واقع نہیں ہوگی، کیونکہ شرط تھی کہ بخاری میں کوئی حدیث ضعیف ہو، اور امت کے اجماع ہے کہ بخاری میں کوئی حدیث ضعیف ہے ہی نہیں، اس کا نکاح قائم ہے، یہ رشتہ نہیں ٹوٹے گا. اس لیے کہ پوری امت متفق ہے کہ بخاری کی ہر حدیث صحیح ہے.
منکرین نے انکار کیا. شیاطین بند ہو جاتے ہیں تو پھر انسان گناہ کیوں کرتا ہے؟ شیاطین تو بند ہے، قید ہے، جکڑے ہوئے. ایک محدث نے بڑا پیاری بات کہی، فرمایا شیاطین ہوتے کون؟ شیاطین کسے کہا جاتا ہے؟ صرف شیاطین جنوں میں اسی ہیں یا انسانوں میں سے بھی؟ الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. شیاطین وسوسے ڈالنے والے انسانوں میں بھی ہیں اور جنوں میں بھی. شیطان جکڑ تو دیا گیا لیکن خود جکڑ کے خود تو گناہ کر سکتا ہے. جو رمضان میں بھی گناہ نہ چھوڑے اسے خوشخبری ہے کہ وہ خود شیطان، وہ خود اس مقام پہ کھڑا ہے، شیطنت کے خود مقام پہ چڑھا ہوا ہے کھڑا. رمضان کا مہینہ گزر رہا ہے پھر بھی گناہ نہیں چھوڑتا تو وہ شیطان ہے، جکڑا ہوا ہے لیکن دوسرا نہیں، خود تو کر رہا ہے. ایک بندہ کمرے میں بند ہو، جکڑا ہوا ہو، بتاؤ وہ جھوٹ بول سکتا ہے یا نہیں بول سکتا؟ بول سکتا ہے. غیبت کرنا چاہے تو کر سکتا ہے، گناہ کرنا چاہے جو اس کے بس میں ہو وہ کر سکتا ہے. فرمایا سنو وہ شیطان ہے، خود قید میں ہے لیکن خود بند ہو کے بھی گناہ جاری. فرماتے ہیں دوسرا معنی، گناہگار کا نفس اتنا پلید ہو جاتا ہے، گناہ کر کر کے اتنا نفس اندر پلید ہو جاتا ہے، شیطان بند ہو جاتا ہے لیکن ایک مہینہ اس کا نفس اتنا پلید ہوتا ہے کہ خود گناہ میں یہ ملوث رہتا ہے، پھر چاند چڑھ جاتا ہے شیطان پھر آ کے قابو کر لیتا ہے کہ اتنا میں تینوں گندا کر دیتا ہے، ایک مہینہ میں نیڑے نہ بھی آواں تیرا سلسلہ جاری رہے تو مہینے بعد میں پھر آ جا، روٹین تیری قائم رہے گی، ریت تیری قائم رہے گی. اب ویکھ لو کسی بندے نو لا چھڈو نہ کسی کام تے، پورا 11 مہینے جن لائی رکھو پھر وہ چھڑ دے تو کوئی نہ کوئی حرکت جو کرے، وہ روٹین، وہ ریت، وہ روایت. یہ محدثین نے جواب دیا ہے ان حدیث کا، مستشرقین کو جنہوں نے حدیثوں پر اعتراض کیا. تو رمضان المبارک کا سب سے بڑی عبادت یہ ہے کہ آپ روزہ رکھیں، لیکن روزے کا معنی یہ نہیں ہے کہ پکوڑوں سے لڑے، سموسوں پہ لڑے، لڑائیاں کرے، جھگڑے کرے، نہیں. روزہ تو ہے اپنے معدے کو خالی رکھنے کا نام. اگر رات افطاری اتنی کھائے تراوی ہی نہ پڑھ سکے تو پھر کیا فائدہ اس روزے کا؟ حلاوت، تقوی، پرہیزگاری، للہیت، کھانے میں کمی، یہ ساری چیزیں روزے کی فوائد ثمرات حاصل کرنے کے لازم ہے، ضروری ہے. یہ روزہ نہیں ہے کہ منہ بند کر کے سو جاؤ اور نمازیں بھی چھوڑ دو اور افطاری کے قریب اٹھو اور روزہ افطار کر دو. پتہ ہی نہیں چلتا سانو جی روزے دا اس واسطے کہ ہم اے سی میں ہوتے ہیں. کیا پتا چلے؟ اصحاب کے روزوں کو دیکھیے، تبوک کا سفر ہے، ریت ہے، عرب کی گرمی ہے اور سفر بھی ہے، دھوپ بھی ہے، لیکن روزہ رکھ رہے ہیں صحابہ کرام. اتنا ترس آیا، آسمان سے وہی آئی، اے محبوب عصر کے وقت روزہ کھول دو، صحابہ سے برداشت نہیں ہو رہا. رسول اللہ اونچی جگہ پہ کھڑے ہو کے پیالہ منگوایا، پی لیا اور فرمایا میرے صحابہ کھول لو، میں محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے کھول دیا روزہ. بعض صحابہ نے سوچیا نہیں یار، وقت تھوڑا رہندا ہے، یہ تکڑیاں لئی نہیں کمزوراں لئی سنت بن رہی، اسی تکڑیاں پہنچ جانے، روزہ رکھ لا پورا ہو جائے گا، تھوڑا وقت رہ گا. نبی علیہ الصلوۃ والسلام پہنچی، فلاں فلاں نے روزہ نہیں کھولیا. فرمایا سن لو، اولئک الاوساط، اولئک الاوساط، جنہ محمد نے بھی ویکھ کے نہیں کھولیا وہ محمد کے نافرمان ہیں. روزہ رکھنا نیکی نہیں ہے، نیکی تو ہے محمد کی اطاعت کر صلی اللہ علیہ وسلم. اسلام نے خود ہی مسافر لی سہولت، بیمار لی سہولت،
بچے لئی سہولت، عورت لئی حالت حمل حالت مرضیہ دودھ پلانے والی لئی سہولت، اسلام خود اللہ کی قسم ہے دین رحمت، ہم تصور بھی نہیں کر سکتے جہاں تک اسلام نے ہمارا خیال رکھا۔ سفر روزہ رکھ لیا ہے، اچانک سفر شروع ہو گیا، فون آ گیا، اطلاع آ گئی، فوتیدگی ہو گئی، خوشی کوئی غمی، سفر کرنا پڑ گیا، 12 بجے، 10 بجے، 9 بجے، 2 بجے، 3 بجے اطلاع آ گئی، اب سفر جاری ہونے لگا۔ بندہ کہتا ہے یار سفر ہے، روزہ نہیں رہتا۔ اسلام کہتا ہے وہی کھول دو، اسلام اللہ کی قسم تمہارے لیے دین رحمت، کھول، کوئی مسئلہ، کوئی گناہ نہیں، اسی وقت کھول، سفر شروع کرنا ہے، کھول۔ سفر میں روزہ، اور یاد رکھو بہتر یہ ہے کہ روزہ نہ رکھا جائے سفر میں، نیکی یہ ہے، افضل یہ ہے، اولا یہ ہے، بہتر یہ ہے کہ روزہ نہ رکھا۔ اور غالباً سنت مفقود ہے اور محجورہ ہے، اہل حدیث اجے 18 کلومیٹر سفر شروع کرو ہوندا نہیں، نماز قصر، جی نماز قصر ہو گئی، جی ہو گئی، جی 9 میل ہو گئے، جی ہو گئے، روزہ چھوڑنے کے لیے تیار نہیں ہے، کیونکہ پتہ ہے بعد میں رکھنا پڑتا ہے، روزہ کون چھوڑے، روزہ کھولیے، چھوڑیے، سنت معذور ہے، زندہ کی دین قیامت تک کے لیے ہے، کائنات کے لیے ہے، اور آج بھی ایسے سب دنیا میں موجود ہیں جہاں روزہ رکھنا مشکل ہے اور انتہائی مشکل ہے، ایسے علاقے بھی موجود ہیں، ایسے سفر بھی موجود ہیں، ایسے علاقے موجود ہیں جہاں یہ ساری گاڑیاں سہولتیں موجود آج بھی موجود نہیں ہے۔ اسلام عارضی تو نہیں ہے، ایک ملک واسطے تو نہیں ہے، ایک صوبے واسطے تو نہیں ہے، ایک محلے کے لیے تو نہیں ہے، ایک شہر کے لیے تو نہیں ہے، یہ تو ہے وما ارسلناک الا رحمتا للعالمین۔ سن لیجیے، روزہ انتہائی اہم ترین عبادت، اتنی عبادت کہ حدیث کرسی، صحیح البخاری، میرے تواڈے محبوب جناب محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث سنی، آپ نے کی فرمایا، فرمایا صوم لی وانا اجزی بے، اللہ فرماتے ہیں کہ روزہ میرے لیے، یہ حدیث بڑی پیاری ہے، راوی کون ہے؟ محمد مصطفیٰ، بیان کرنے والا کون ہے؟ اللہ، حدیث قدسی ہے بخاری، الصوم لی، فرما روزہ میرے واسطے، وانا اجزی بہی، اور ایدہ بدلہ میں خود ہی دیاں گا، یا دوسری قرات الصوم لی وانا اجزا بہ، روزہ میرے لیے ہے اور میں خود اللہ اس کا بدلہ ہوں، میں خود ہی اس کی جزا ہوں، میں خود ہی بدلہ ہوں۔ یہ حدیث پڑھیے بخاری اور فتح الباری، نیچے شرح پڑھیے کیا لکھا ہے امام ابن حجر رحمہ اللہ، بڑی قابل غور بات۔ امام ابن حجر رحمت اللہ علیہ فرماندے ہیں الصوم لی کا معنی کیا ہے؟ روزہ میرے لیے، میں ہی جزا دوں گا۔ فرماندے ہیں مختلف احادیث کو جوڑو اور بات سمجھو، فرماتے ہیں قیامت کا دن ہوگا، اللہ کے سامنے دنیا پیش ہوئے، اللہ کی عدالت، ایک ساری کائنات پیش ہے، حساب کتاب شروع ہو گئے، لوگ آ گئے، اس بندہ حساب ہو رہے ہیں، ترازو رکھے، مال تول رہے، لوگ آ گئے، ہی اللہ اس بندے جڑا ہے حساب کتاب ہو رہے ہیں، انہوں نے سانو گالیاں دیتی، بد زبانی کی، غیبت کی، حق مارے، جو کچھ بھی اس کے خلاف پیش ہوئے، اللہ فرمائے گا میرے فرشتو یہ نیکیاں جو نے اینا لوگن دے دو، تقسیم کر، نیکیاں تقسیم ہونیا شروع ہو جائے۔ تقسیم کا غاز کہاں سے ہوگا؟ محدثی نے لکھا ہے جس ترتیب سے نیکیاں فرض ہے تقسیم کی ترتیب بھی وہی ہو، نماز ونڈو، جنہوں نے حق مارے انہوں نے نماز دو، اس دی نماز دا ثواب انہوں دے حوالے کر دو، درم دینار ہوئے گا نہیں، سوارت چلے گی نہیں، پیسے لبن گے نہیں، کرنسی نہیں ہوئے گی، اجر و ثواب ہی دینا پڑنا۔ فرما دو نماز تقسیم ہو گئی، حق لینے والے باقی، یا اللہ حق لینے والے باقی نے، اس کی نماز کا سارا اجر تقسیم ہو گیا ہے،
اللہ فرمائے گا زکوٰۃ بڑھنا شروع کر دے. زکوٰۃ صدقے خیرات نظر و نیاز منت منوتی جو کچھ کرنا ہے تقسیم ہو جائے گا حق لینے والے باقی. فرشتے عرض کریں گے یا اللہ نماز ونڈی گئی, ذکر اذکار ونڈے گئے, زکوٰۃ ونڈی گئی, فرمایا اس کے حج عمرے تقسیم کرو. یا اللہ ترتیب بدل نہیں گئی, ترتیب تو میں اندر تیسرا چوتھا رکن تو اسلام کا کلمہ نماز زکوٰۃ اور روزہ. اور یہ بھی سن لو ایک حدیث سن لو, سیدنا عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالی جو سامنے ایک شخص حدیث پڑھ رہا تھا, صحابہ کرام احتیاط دیکھیے, تقویٰ دیکھیے, پرہیزگاری دیکھیے, اطاعت رسول اتباع رسول دیکھیے, ایک خطیب ممبر پہ چڑھے ہوئے ہیں واز کر رہے. فرمایا لوگوں اسلام کے پانچ ارکان ہیں, کلمہ اسلام, نماز, زکوٰۃ, حج اور روزہ. عبداللہ بن عمر سن رہے تھے اس کا خطاب, فرمایا بات سنو وائز صاحب خطیب صاحب, اسلام کے پانچ ارکان ہیں کلمہ اسلام, نماز, زکوٰۃ, روزہ اور حج. مقرر, مبلغ, مخطیب, وائز سمجھ نہ پایا. کہہ لے ابن عمر کون سی غلطی کی ہے؟ وہی تو میں کہہ رہا ہوں, اسلام کے پانچ ارکان ہیں کلمہ اسلام, نماز, زکوٰۃ, حج اور روزہ. ابن عمر نے فرمایا غلط کہہ رہے ہو, نماز, زکوٰۃ, روزہ اور حج, حج اور روزہ نہیں, روزہ اور حج. کہنے لگا وہ بات تو ایک ہی ہے نا, روزے کو آخر پہ ذکر کر دیا, حرج کیا ہوا؟ ابن عمر کھڑے ہو گئے, فرمایا تم کہتے ہو حرج کیا ہوا, ان کانوں نے نبی پاک سے کبھی حج سے بعد روزے کا ذکر سنا نہیں ہے, جو چوتھے پر ہے تم پانچویں پر کیوں لے کے جا رہے ہو؟ جب تک ابن عمر زندہ ہے خطابت کی ترتیب بھی وہی رہے گی جو مصطفیٰ کی زبان سے نکلی تھی. یہ ہے مسلک و منج اہل حدیث, یہ ہمارے مسلک کا خلاصہ نچوڑ. ہم بیان میں ترتیب بھی وہی رکھتے ہیں جو آسمان سے نازل ہوئی مصطفیٰ نے بیان کی, کیونکہ جو نبی کی ترتیب ہوتی ہے وہ اپنی ترتیب نہیں ہوتی, وہ آسمانی ترتیب ہوتی ہے, وہ وہی کی ترتیب ہوتی ہے. چوتھے رکن کو پانچویں رکن پہ بیان کرنا بھی جائز نہیں ہے, ترتیب وہی رہے گی جو محمد مصطفیٰ کی زبان سے نکلی ہے. سن لیجئے, ابن عمر نے روکے ٹوکے, نہیں ایسا نہیں جیسا تم کہہ رہے ہو. قیامت کا دن ہے, آپ فرشتے کہیں گے یا اللہ وہ ترتیب بدل گئی, کیونکہ جب میزان ہوگا, میزان وزن ہو رہا ہوگا, تکڑی لگی ہوگی, ترازو ہوگا, پتہ ہے وہاں کون کھڑا ہوگا؟ سن لو حدیث, سن لو, نبی پاک نے فرمایا جب میزان ترازو لگایا جائے گا اللہ جبریل کو وہاں ترازو کے پاس کھڑا کر دے گا کہ جبریل امان تولو, تم جبریل تولے گا. یا اللہ کوئی اور فرشتہ نہیں آ سکتا؟ فرمایا نہیں, میں نے امال کو نبیوں کے امال سے ملانا ہے, ان لوگوں کے امال کو نبیوں کے امال سے ملانا ہے. نبیوں پر امال لے کے جبریل کے ہے, جبریل سے بہتر کون جانتا ہے کس کا عمل نبی سے ملتا ہے کس کا عمل نبی سے نہیں ملتا؟ یہ وہی کامین ہے, یہ وہی لے کے جا رہا ہے. جیڑا ساڑھے دو امال نام میں جو جڑا عمل جبریل ویکھے گا, ان تولن دی لوڑ کیڑی؟ بھائی تولو, اس نے کل شریف پڑھا ہے, ساتواں کی ہے, چالیسواں کی ہے, اس نے قبر پہ اذان دی ہے, اس نے اذان سے پہلے صلات پڑھی ہے, تو لو. جبریل کا تو لوں گا تب جب میں یہ اعمال اسمان سے لے کے محمد کے پاس گیا ہوں تو تولوں گا, جب میں لے ہی نہیں گیا, میں نہیں رکھتا اس پکیزہ تکڑی پر وہ عمل جو محمد مصطفیٰ نے کیا ہی نہیں, نہیں تو لے جائے گے وہ اعمال. بڑا دھیان والا فرشتہ معصوم کھڑا ہے جبریل, جبریل کو کون سمجھائے کہ یہ عمل تولنا ہے یا نہیں تولنا؟ وہ لائے گا تو تولے گا, وہی بھی ہوگا تو تولے گا. جبریل وہاں کھڑا ہے, یا اللہ ترتیب بدل گئی, اب کیا تقسیم ہو؟
فرما حج عمرے تقسیم کرو. حج کرتا تھا عمرے کرتا تھا تقسیم کر دو. لوگوں کے حق مارتا تھا گالیاں دیتا تھا غیبت کرتا تھا بیٹیوں کے حق کھائے تھے بہنوں کے حق کھائے تھے پڑوسیوں کے حق کھائے تھے ظلم کیا تھا. اس میں کبر تھا تکبر تھا دنیا گھر گناہ موجود تھا لیکن حج عمرے ہیں تقسیم کرو. فرشتے کہیں گے یا اللہ روزہ ترتیب تقسیم میں چوتھا نمبر تو ہے روزے کا وہ تقسیم ہوا نہیں ہے تو حج تقسیم کیسے ہو. امام ابن حجر فرماتے ہیں اس وقت یہ آواز آئے گی الصوم لی الصوم لی وانا اجز بے. اے فرشتو روزہ چھوڑ دو یہ میرے لیے ہے میں ہی اس کا بدلہ دوں گا. اس کو چھوڑ دو روزے کو رہنے دو تم آگے تقسیم کرو. حج پر حج تقسیم ہو گئی. حاجی صاحب کے پلے حج بھی نہیں رہے تھے عمرہ بھی نہیں رہا زکات بھی نہیں رہی صدقہ خیرات بھی نہیں رہے تھے نال نماز بھی کو نہیں رہی خالی ہو کے کھڑے ہیں یہ مولانا خالی حاجی صاحب کچھ نہیں رہا نہ نماز رہی تقسیم ہو گئی زکات تقسیم ہو گئی حج عمرہ تقسیم ہو گئی اب کھڑا ہے. یا اللہ اب اس کے پاس کچھ نہیں رہا سوائے روزے. روزہ بانٹ دے اللہ فرمائے گا بانٹو گے تو تب جب تمہیں پتا ہوگا کہ روزوں کو ثواب کتنا ہے. نماز کا ثواب تو تم نے لکھا زکات کا ثواب تم نے لکھا جنازے کے ثواب تم نے لکھے صدقے کے ثواب تم نے لکھے حج کا ثواب لکھا روزے کا ثواب تو میں نے آج تک کسی کو بتایا ہی نہیں نبیوں نے کبھی بتایا ہی نہیں. فرما روزہ رکھو کیا ملے گا فرما رب جانتا ہے کیا ملے گا تم رکھتے رہو اجر رب دے گا. سوم و لیوان حجزے بھی تقسیم تو تب ہوگا جب تمہیں پتا ہوگا کہ روزے کا ثواب کتنا ہے. میں جانتا ہوں کتنا ثواب. سارا قرآن پڑھو جتھے روزے کا ذکر ہوئے گا ثواب دا تعین نہیں ہے اجر عظیم خبر ہے قرآن. قرآن کی آیت پڑھو نا یہ بہت سارے اعمال کا ذکر ہوا ہے کی فرمایا فرمایا ان المسلمین والمسلمات والمؤمنین والمؤمنات والقانتین والقانتات والصادقین والصادقات والصابرین والصابرات والخاشعین والخاشعات والمتصدقین والمتصدقات والصائمین والصائمين والصائمات والحافظين فروجهم والحافظات والذاكرين الله كثيرا والذاكرات أعد الله لهم مغفرة وأجرا عظيما. أجر عظيم دوں گا أجر عظيم. محدثین نے لکھا ہے اس آیت کے تحت کہ اگر روزوں کا یہاں ذکر نہ ہوتا آگے اللہ جنت کی بشارہ دیتا جنت ملے گی تم یہ عمال کرتے ہو میں ثواب دوں گا یہ عمال کرتے ہو بغات دوں گا یہ عمال کرتے ہو جنت میں مختلف میوے دوں گا تم یہ عمال کرتے ہو. کیا روزوں کا ذکر ہے فرمایا سارے عمال کے ساتھ روزوں کا بھی ذکر ہے. اللہ جی اب کیا دو گے فرمایا اجر عظیم دوں گا میں جانتا ہوں میں کتنا دوں گا تم مجھ پہ رہنے دو. روزے کا ثواب کس پہ رہنے دیتا گیا ہے اللہ بتاؤ وہ کتنا مالک ہے اور کتنا مہربان ہے اور کتنا رحیم ہے کتنے وہ شفقت کرتا ہے پیار کرتا ہے. ایک عورت دا بچہ بچھڑے آ سی جنگ دا میدان سی عورت دا بچہ بچھڑے آ سی بخاری کی حدیث ہے کتاب الادب میں ہے. صحابہ کرام انہوں پتا چلیا با صحابہ کرام کو قیدی نے وہ بچے بھی نے عورتیں بھی نے وہ عورت دوڑی ہو. لکھا ہے محدثین نے وہ بچہ دودھ پیتا تھا جنگ کے اندر لاپتہ ہوا صحابہ کے ہتھے چڑھے اور لوگ بھی وہ بچہ بھی دو دن یا تین دن عورت کو وہ بچہ ملا ہی نہیں ہے دودھ پیتا تھا وہ بچہ. صحابہ کہتے ہیں ہم نے اس عورت کو دیکھا
اس کا سینہ جو تھا وہ دودھ سے تر تھا، دودھ گر رہا تھا، پینے والا بچہ نہیں تھا. جو ہی اس نے بچہ دیکھا صحابہ کرام کے پاس، عورت دوڑ پڑی، بچے کو پکڑ لیا، چھاتی سے لگا لیا. محبوب نے فوری فرما، میرے صحابہ ماں کو دیکھتے ہو، اس عورت کو دیکھا ہے، اس ماں کو دیکھا ہے، اب یہ برداشت کرے گی؟ یہی بچہ آگ میں ڈال دے. یا رسول اللہ کیسے ہو سکتا ہے؟ فرما اس سے کہیں زیادہ اللہ اپنے بندے پر مہربان ہے. روزہ میرے لیے جزا میں دوں گا، وانا اجزا پہ میں خود اس کی جزا بن جاؤں گا. وہ ہارون رشید کا ایک واقعہ ہے نا، اس نے کیا سی غلامہ نو، جو کچھ لینا چاہتے ہو لے لو، آج تمہیں اجازت ہے، جو کچھ لینا چاہتے ہو لے لو. کہ کوئی غلام بولیا 100 گھوڑا دے دو، کسی نے کیا 1 کلو سونا دے دو، کسی نے کیا کوئی 1/2 کلو چاندی دے دو. مانگتے گئے. ایک غلام تھا آخر پہ رہ گیا، تو کیا مانگتا ہے؟ اس نے بادشاہ کے سر پہ ہاتھ رکھ دیا، مجھے کچھ بھی نہیں چاہیے، مجھے بادشاہ چاہیے، مجھے آپ چاہیے. بڑے لوگ ہو گیا، بے وقوف آدمی، سارا کچھ لے گئے، مال لے گئے، تو انہیں بادشاہ نور کی کرنا ہے؟ کہا جس کا بادشاہ ہوگا پورا ملک اسی کا ہی ہوگا. روزہ میرے لیے جزا میں دوں گا. اے اللہ، نماز تقسیم ہوگی، حج تقسیم ہوگی، زکات تقسیم، روزہ رہ گیا، اب کیا حکم ہے؟ اللہ فرمائے گا میرے فرشتوں لوگوں دے گناہ چک کے اید اتے پا دو، جنہوں نے حق مارے انہوں نے گناہ چک لو، اینو دے چھڑو. یا اللہ نیک فرمایا نے روزہ رہن دیو، تسی گناہ چکو دے سارے، لوگوں نے گناہ چک کے انہوں دیو، حق دیو، حق والوں کا عدل ہے، انصاف ہے. بھائی تیز تجھے کیا، میں نے گالیاں دیتی ہیں، گالیاں دا اینے گناہ بند، اے گناہ تیرے چک کے انہوں دے دیتے گا. لوگوں کے گناہ، اس کے بوجھ اس پر آ گئے. اللہ فرمایا گا کوئی حق لینے والا رہ گیا نہیں، کچھ نیکیاں لے گئے، کچھ اپنے گناہ دے گئے، فائدہ دونوں کا ہو گیا. اب چلے جاؤ، یہ بندہ پیچھے رہ گیا ہے، میں جانوں، یہ میرا بندہ جانے، یہ کہے گا اللہ میری نیکیاں رہ کوئی نہیں گئی، گناہ لوگوں دے بوجھ میں چک لیا ہے. آواز آ گئی، الصوم جنہ، روزہ ہے تیرا، اور روزہ ہی تیرے لیے جہنم سے ڈھال بن جائے گا، پریشان نہ ہو تو جنت میں ضرور جائے. روزہ تو ڈھال ہے، روزہ آگے کھڑا ہو جائے، روزے کو اللہ صورت دے گا، روزے کو اللہ شکل دے گا، جسم دے گا، صورت دے گا، یہ الگ آگے کھڑا ہو جائے گا. اللہ فرمائے گا کیا دیکھتا ہے، یا جاؤ پھر جہنم کی طرف. آگے روزہ کھڑا ہے، کہے گا یا اللہ نہیں جانے دیتا، نہیں جانے دیتا، سارا دن بھوکا رہتا تھا تیری رضا کے لیے، گرمی کی شدت تھی، پیاسا رہتا تھا تیری رضا کے لیے، اب بیچارے پیاسے بھوکوں کو آگ میں ڈالتے، سارا دن بھوکا رہے تیرے حکم سے، اس کو آگ میں ڈالتے، نہیں جانے دیتا میں اس کو. اے میرے اللہ، میں روزہ ہوں، تیری عبادت ہوں، یہ پوری امانت دیانت سے کرتا رہا، میں اس کو جہنم میں نہیں جانے دوں گا. اللہ فرمائے گا روزے کی سفارش میں قبول کرتا ہوں. سفارش کرے گا روزہ، حقیقی لفظوں میں سفارش کرے گا، بولے گا، اللہ جسم دے گا. ہوں بندہ روزے بار روزے کی شکل کیوں بنے گی، روزے کی صورت کیوں؟ منکرین نے انکار کیا، نہیں مانتے مستشرکین، منکرین حدیث، یہ روزے کی شکل ہی کوئی نہیں، یہ مولوی ہمیں کہی جاتے، روزے کی شکل ہی کوئی، روزے کی شکل بنے گی کیسے؟ اور بدبختو، تمہاری شکل کب تھی؟ منکرین حدیث، تمہاری شکل کب تھی؟ تم کیا تھے؟ قتل الانسان ما اکفر من اجل شیء خلق من نطفہ، ایک پانی کا قطرہ تھے تم، اور وہ پانی کا قطرہ تمہارے ماں اور باپ کی شرمگاہوں میں ہے. شرم نہیں آتی رب کے بارے میں کہتے ہو؟ من نطفہ، اللہ فرماتے ہیں کہ ناپاک گندے قطرے سے بنے ہو، اور وہ شرمگاہوں سے قطرہ نکل کے ماں کے رحم میں پہنچایا ہے میں نے، وہاں تمہیں بنایا ہے، اور بن کے کہتے ہو روزہ کیسے بنے گا؟ فرما جیسے تم بن گئے ہو، اگر تمہیں بنانے پر قادر ہے تو روزے کو شکل دینے پر بھی قادر ہے.
تم انکار کرتے ہو وہ کیسے بنائے گا؟ تم نے بنانا ہے روزے کی صورت و شکل. اگر تمہارے بس میں اختیار میں ہو تو واقعی نہیں بن سکتا. ہم دعویٰ کریں کہ ہم بنائیں گے تو ہم جھوٹے, ہم نہیں بنا سکتے. کوئی اور شخص دعویٰ کرے تو غلط ہے. یہ دعویٰ کرے تبارک الذی بیدہ الملک وہو علی کل شیء قدیر, یہ تو ہر چیز پر وہ قادر ہے, جو چاہے وہ کر سکتا ہے. جب اس کے اختیارات لامحدود ہیں, کوئی وہ پانی کو شکل دے دے, اللہ فرماتا ہے ایک قطرے تو تسی بنے ہو, تو گلاس پانی دا دے بھی کوئی وہ شکل بنا دیو, تسی گلاس پانی دا لے کے شکل نہیں بنا سکتے جب تک وہ مٹی نہ پاؤ. مٹی پاؤ گے, انہوں گوو گے, پھر کوئی بوت بناؤ گے. پانی دا گلاس پورا تمہارے ہاتھ چ ہوے, پھڑدے رہو سارا دن, تمہاری انگلیاں ٹوٹ تو سکتی ہے, شل ہو سکتی ہے, ختم ہو سکتی ہے. تم پانی کو انگلیوں میں لے نہیں سکتے. فرمایا جس سے تم کچھ بنا نہیں سکتے, میں نے تمہارا پورا وجود اس پانی سے بنایا ہے تاکہ تمہیں بتاؤں کہ جو تم نہیں کر سکتے وہ میں کر سکتا ہوں. اللہ کے لیے کوئی مشکل نہیں. حدیث کا انکار نہیں, بدبختوں نے اس دور میں انکار کیا, سیسی جادات کے دور میں انکار, ایٹمی دور میں انکار. یہاں سے بیٹھے امریکہ میں فون پر باتیں ہو رہی, شکلیں دیکھی جا رہی ہیں, اس دور میں انکار. سیٹلائٹس کے ذریعے پوری دنیا کو دیکھا جا رہا ہے اور آج انکار. صحابہ کے ایمان کو سلام پیش کیجئے جنہوں نے خچر اور گھوڑوں اور جناب اونٹوں کے دور میں مانا تھا کہ محمد کی ہر حدیث سچی ہے. کسی نے انکار نہیں کیا, یا رسول اللہ دروازے کے میں بند ہوں دیں تے جنتے کے میں کھل دیں تے شیطان کے میں بند ہوں دیں تے اعمال کے میں تل دیں تے نیکیہ کے میں تل دیں, یا رسول اللہ سن سمجھ نہیں آئی. وہ اس وقت جان گئے تھے کہ محمد کی ہر بات حق ہے. آج سمجھ آئے یا نہ آئے, قیامت تک امت آتی رہے گی, سمجھ آتی رہے گی. اللہ کی قسم ہے آج کوئی انکار کرے حدیث کا تو اپنے عقل پہ یا اپنی جہالت کا ماتم کرے. قرآن سچا ہے, محمد کی ہر حدیث سچی. یہ پہلی عبادت. یا ایھا الذین آمنوا کتب علیکم الصیام کما کتب علی الذین من قبلکم لعلکم تتقون. روزہ تم پہ فرض ہے, روزے کی جزا میں خود اللہ دوں گا اور جتنا چاہوں گا اتنی اس کی جزا ملے. یہ عبادت اس مہینے میں سب سے بڑی روحانی یہ عبادت. اور کبھی دور تھا مسلمانوں کے گھروں میں چولوں کا بھی روزہ ہوتا تھا. چولے چولے چوہے نہ سمجھائے, چولے. مسلمانوں کے گھروں کے چولہے بھی روزے دار ہوتے تھے. پتہ ہے ہمارے گھروں کے چولہے بھی روزے دار ہوتے تھے. نہ چولہے روزے دار رہے, نہ چولوں کے پکانے والی روزے دار رہی, اور نہ کھانے والے روزے دار رہے. مسلمانوں کے گھروں میں چولہا نہیں جلتا تھا کہ رمضان میں اگر گاؤں میں, بستی میں, گلی میں اگر چولہا جلے گا تو باہر بو آئے گی, خوشبو آئے گی, لوگ کہیں گے یہ روزہ نہیں رکھتے, اتنا حیا تھا, احترام. آج کھلے ہیں, ہوٹلز بھی کھلے ہیں بیماروں کے نام پر, مسافروں کے نام. گنجائش ہے شریعت میں مسافروں کے لیے اور بیماروں کے. میٹنگ تھی وہاں پر سرگودا میں, امن کمیٹی, وہاں کہہ رہے تھے کیونکہ شریعت میں یہ گنجائش ہے تو کچھ ہوٹلوں کو ہم اجازت دیں گے. میں نے کہا ہوٹلوں کو اجازت تو دیتے ہو, اندر جا کے بھی دیکھ لو, اندر بیمار پڑے کھا رہے. ہوٹلوں پہ رات کو رہائش نہیں ملتی. فیصل آباد کے رہائشی کو, فیصل آباد کا رہائشی ہو, رات کو ریسٹورنٹ پہ جائے سونے کے لیے تو وہ کارڈ دیکھتے ہیں, کہتے ہو فیصل آباد کا یہاں کیوں رہتا ہے, دوسرے شہر میں جا کے رہائش ملتی ہے اپنے شہر میں, تو ہوٹل پہ کیوں رہتا ہے, وجہ کیا. تو کھاتے وقت بھی کارڈ چیک کر لو, بس تو بیمار ہے یا مسافر. فیصل آباد کا فیصل آباد میں مسافر کیسے, لاری اڈے پہ مسافر کیسے پہنچ گیا ہے, وہاں بیمار کیسے پہنچ گیا ہے, وہ اندر کون ہے. تقدیس رمضان, احترام رمضان, اکرام رمضان تھا, کچھ تو خیال کیجیے.
سینہ عمر نے دیکھ لیا تھا لوگ مدینے میں کھا رہے تھے، دیکھا فرما تم کون ہو؟ کہنے لگے ہم باہر سے مسافر آئے تھے مدینہ میں. فرما اللہ کے بندو ہمارے تو بچوں کو بھی روزے. عمر فاروق رو پڑے، ہمارے تو بچے بھی روزے سے ہیں اور تم کھا رہے ہو پی رہے ہو رمضان. لوگ وقت تھا، کوئی نہیں رکھتا تھا تو چھپتا تو تھا، مائیں بچوں کو دودھ چھپ کے پلاتی تھی، شہری کو کھانا پک جاتا، مائیں بچوں کو دن میں چھوٹے بچوں کو دے دیتی تھی، پھر پکاتی نہیں تھی کہ احترام اکرام رمضان. جو جو یہ موبائل، یہ میڈیا، یہ فاشی بے حیائی عام ہوتی جا رہی ہے، یہ کیا کہاں گیا ہے رمضان کے روزے؟ وہ برکات کہاں ہیں؟ وہ رحمتیں کہاں؟ بہترین عبادت ہے روحانی جس پر اللہ کے سوا کوئی مطلع ہو سکتا نہیں ہو سکتا، یہ عبادت. اور دوسری عبادت رمضان کی اللہ توفیق دے تو پتا کیڑی؟ شہر رمضان الذی انزل فی القرآن. اللہ نے اس مہینے اندر قرآن نازل فرمایا. دوسرا مقام انا انزلنا فی لیلۃ القدر وما ادراک ما لیلۃ القدر. لیلۃ القدر رمضان مبارک اندر قرآن نازل ہویا ہے اور میرے تواڑے پیر و مرشد جناب محمد صلی اللہ علیہ وسلم ہر سال جبریل کو رمضان میں قرآن سنتے تھے، سامنے آسمان سے زمین پہ آتا تھا. رمضان میں سپیشل اہتمام نہ ہوتا قرآن سننے سنانے کا تو آسمان سے جبریل کیوں آتے محمد کے پاس دور کرنے کے؟ روزانہ آتے دور کرتے. دور سے مراد کیا ہے؟ جبریل قرآن سناتے محمد مصطفیٰ کو، محمد مصطفیٰ سناتے قرآن جبریل کو. دور ہو رہا ہے. یہ پیارا انداز قرآن کی تلاوت اور حدیث سن لو. نبی علیہ السلام نے فرمایا جدو بندہ زمین تے کھلو ہوئے نا، رات نو کھڑا ہوئے انج اسمان والے منہ اٹھائے چکے، منہ اتانو کرے، اسمان دے ستارے چمک دے نظر آندے، پتہ لگ دے بکندیلا نے اسمان تے ستارے چمک رہے. نبی علیہ السلام نے فرمایا جے بندہ زمین تو اتانو اٹھائے، اٹھ جائے اور اسمان پہ پہنچ جائے، ستارے نیچے رہ جائیں، سورج نیچے رہ جائے، بندہ اوپر چڑھ جائے، اوپروں ستارے روشن، توجہ ہے، اوپر سے ستارے روشن نہیں ہے، کیوں؟ یہ تو چمکتے ہیں سورج کی روشنی سے، سورج کی روشنی کو جذب کرتے ہیں، رات کو یہ چمکتے ہیں سورج کی روشنی سے. ان کی اپنی تو روشنی ہے نہیں، یہ خود روشن تو ہے نہیں، یہ تو روشنی لیتے ہیں سورج سے. اب آسمان کے ستارے مزین نظر آتے ہیں، زمین پہ ہم کھڑے ہو کے دے رہے ہیں قرآن. کم از کم جو ہے وہ تین کے اندر، زیادہ زیادہ تین دن کے اندر پڑھو تو کیا مطلب دس مرتبہ قرآن مکمل ہو. گھر میں بیٹھیے، مرد پڑھے، عورتیں پڑھے، بچے پڑھے، لذت لے قرآن پاکی تلاوت. اللہ خوش ہوتا ہے قرآن جب کوئی پڑھتا ہے، اللہ سنتا. اور حدیث سن لے، نبی علیہ السلام سب سے زیادہ مت، اللہ سب کی بات سنتا ہے، جانتا ہے، دیکھتا ہے، لیکن اللہ سب سے توجہ کے ساتھ اس وقت متوجہ ہوتا ہے جب میں محمد قرآن زمین پہ پڑھتا ہوں. اللہ فرماتا ہے لذت آتی ہے جب میرا محمد قرآن پڑھتا. اللہ سنتا ہے توجہ کے ساتھ جب نبی زمین پہ قرآن پڑھتا. اللہ اسی ہم نے اس کا بھی انکار، آج بھی ہم انکار کرتے ہیں. یقیناً آپ میں پڑھے لکھے لوگ بیٹھے ہیں بہت سارے، وہ علامہ اقبال کو پسند کرتے ہیں اور کہتے ہیں کہ اس کا شکوا بجا ہے، اور جواب شکوا پڑھے تو مولوی سمجھ نہیں پائے اس کا شکوا. مولوی علم تھوڑا ہوتا ہے، ستی ہوتا ہے، ان کو کیا پتا اقبال نے شکوا کیا اور پھر جواب شکوا میں کمال کر دیے. میں کہتا ہوں اور بات سنو، اقبال نے بہت اچھا کیا ہوگا لیکن شکوے کا لفظ اللہ کے لیے بندے کا بنتا ہی نہیں. ہم نہیں مانتے اقبال کے فلسفی، اس فلسفے کو کہ اللہ سے شکوا کیا جائے. اللہ کی تعریف ہے، اللہ کا شکر ہے. اللہ عذاب آئے، تکلیف آئے، بیماری آئے، پریشانی آئے، دکھ میں کیوں نہ جھگڑا ہوا ہو، بندے کی زبان سے پھر بھی شکوا نہ نکلے، الحمدللہ نکلے. یہ ایمان ہے، یہ اسلام ہے. شکوا نہیں ہے اسلام، تعریف ہے، توصیف ہے، حمد ہے،
شکر ہے جس حال میں رکھے الحمدللہ علا کل حال. میرے کوئی بندہ کہنا فلان بندہ نے جناب آیا وہ جانوار مر گیا، میں الحمدللہ ٹھیک ہوا الحمدللہ جس حال پہ رکھے ٹھیک ہے، انا للہ و انا الیہ راجعون الحمدللہ اللہ جس حال پہ رکھے اللہ کی تعریف ہے، اللہ کی حمد ہے، اللہ اس لائق ہے الحمدللہ رب العالمین، اس لائق ہے اس کی تعریف. صدقہ کرے خیرات جتنا دیے ہے اللہ نے اس میں، مت دیکھا کرے ساڑھے کو لائے ہی کو نہیں، ایک روپے نہیں ہے تمہارے پاس اللہ نہیں دیکھتا. نبی پاک کی حدیث ہے صحیح بخاری میں، آدھی کھجور آدھی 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 کھجور، ہوں دسو ادھی کھجور کنے دی آندی ہے؟ لاؤ اے صاحب اپنی کرنسی کا، پاکستان کی کرنسی سے ایک کھجور ادھی خرید، ادھی کھجور. میرا خیال ہے ادھی کھجور تو بند ہوتے ہو ریڈیو تے کھلو ایویں ہی لب جاندی ہے، کھانے کھانے ہی بندے کہیں چیک کر دے کہ دو چار کھا جائے. آدھی کھجور اللہ کی راہ میں خرچ کرے، جہاں انتہا ہے صدقے کی وہاں ابتدا دیکھ. نبی پاک نے فرمایا فاختہ کبوتری کے جو گھونسلہ ہے اس کے برابر جو مسجد بنا دے، دسو گھونسلے کے برابر کوئی مسجد ہوں دی بندہ کھلو ہو سکتا نہیں کھلو ہو سکتا. اس لیے منکری حدیث نے مزاق کیا، حدیثوں سمجھے نہیں ہے محبوب کی بات، اقبال کو سمجھ گئے محمد مصطفیٰ کو نہیں سمجھ، اقبال کی خودی کو جان گئے ہو شکوے کو جان گئے رسول اللہ کو نہیں پہچان. رسول اللہ کیا فرما رہے بھائی کبوتری کے گھونسلے کے برابر کوئی مسجد بنا دے، مانا کیا تھا؟ چھوٹی سے چھوٹی چھوٹی سے چھوٹی جتنی سے کم بھی بندہ بنا سکے اللہ اس کا وعدہ ہے کہ اللہ اس کا جنت میں گھر بنائے، بس چھوٹی سی چھوٹی. جب نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرما دیا آدھی کھجور آدھی کھجور، اللہ کی راہ میں جو خرچ کرے اللہ اس کو دائیں ہاتھ پہ لے لیتا ہے اور قبول فرما لیتا، اور اللہ کا ہاتھ پایا ہے ہی کوئی نہیں، اس کے دونوں ہاتھ ہیں دائیں، دونوں ہاتھ دائیں، بائیں ہاتھ اللہ کے لیے استعمال کرنا جائز ہی نہیں، اس کے ہاتھ دائیں ہیں، جو بھی ہاتھ ہے وہ دائیں ہیں. کمائی علی کو بے شان ہی جیسے اس کی شان کے لائق، ایمان ہے ہمارا اللہ اس کو دائیں ہاتھ پہ لے لیتا ہے اور پالنا شروع کر دیتا. نبی پاک نے فرمایا انج پالتا ہے جویں تسی اپنے گھر جانور پالو، بکرا قربانی دا پال دیو، گھوڑے دا بچھیرا پال دیو، اللہ پالدا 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 رہندا ہے. کب تک پالتا ہے؟ سال دو سال نہیں، آدھی کھجور لے لے گا پالتا قیامت تک رہے گا. جب قیامت آئے گی اللہ فرمائے گا تو نے اوت پہاڑ سے زیادہ خرچ کیا ہے راہ میں، یا اللہ اوت پہاڑ سے برابر سونے سے زیادہ خرچ کیا تو نے میرے راہ میں، یا اللہ میرے تو دو مرلے دا مکان آئی اوت پہاڑ دے برابر سونا میرے کو کتوں میں کتوں خرچ کیا کوئی نہیں کیتا، یہ کیا میرے ساتھ مزاق ہو رہا ہے؟ اللہ ہنس کے فرمائے گا نہیں تو نے آدھی کھجور دی تھی نا، میں اس کو پالتا رہا قبول کرتا رہا تیرے خلوص کو دیکھتا رہا، میں پال پال کے آج میں ثواب دینا کا وقت آیا. میں کہتا ہوں فرشتوں یہ ثواب دو، اللہ اس نے کیا دیا ہے؟ فرمایا وہ تو میں نے اپنے دائیں ہاتھ پہ کھجور لے لی تھی، اس نے دی تو کھجور تھی، اللہ ثواب کتنا ہے؟ فرمایا اود پہاڑ کے برابر سونا خرچ کرنے کا ثواب دے دو، ثواب اللہ دے. حدیث سن لو، سرور کائنات صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے بہت سارے لوگ ہیں پھٹے پرانے کپڑے، کوئی قبیلہ آیا مسلمان ہویا بڑے غریب سا، نبی پاک فرمایا یار اے ندی حالت ویکھو کیفیت ویکھو کوئی صدقہ کرو، صحابی اٹھیا ہی کوئی جی، میں ہوں تہاڈے کولوں منگنا تے تساں کو نہیں اٹھنا، کوئی صحابی نہ اٹھ. عادت ہوتی ہے بعض لوگوں کی، میں کئی بار ہوں دو تین سال چار سال تو میں نے ہو گئے آنے، میں جدوں بھی پنجابی صاحب کر پایا جگہ لئیے مسجد آیا جگہ لئیے اعلان کرو، پھر میں بعد دس دن ماشاء اللہ 20,000 ہو گیا سی، 20,000 تہاڈے اعلان تے ماشاء اللہ ہو گیا سی، تو میں پھر شرم تے آندی ہے بھائی جی بندہ ہے ہزار ہے تے جی ہزار ہزار ہی دے بیا تو لاکھ ہونا چاہیے تھا، یہ تو میں تو کم بندے دس ہیں. اگر ہر بندہ تہیا کر لے دیکھیے کچھ بھی نہیں اللہ کی قسم، لیکن ہم اس انداز میں اللہ سے معاملات کرتے نہیں ہیں جیسے صحابہ کرتے ہیں. اللہ کا امر کوئی صحابی نہ اٹھیا، نبی پاک چہرے کے ماتھے پر تیور چڑھے پریشان ہو گئے، اعلان میں کروں اور میرا صحابی کوئی اٹھے نا،
پریشان ہو گئے رسول پاک، رسول کو بڑی پریشانی ہوتی تھی جب کوئی بات میں سمجھتے تھے نا کوئی نہیں مانتا مسئلہ، حالانکہ صاحب ایسے نہیں تھے، لیکن بعض دفعہ ایسا معاملہ ہو جاتا تھا جس طرح روزے کے بارے قربانی کے بارے میں آتا، صلح حدیبیہ کے وقت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا بال مڈوا دو، احرام کھول دو، آگے نہیں جائیں گے، صحابہ ایک بھی نہیں اٹھیا، نبی پاک اپنے خیمے چلے گئے، ام سلمہ نے کیا، ام سلمہ آج صحابہ نے کمال کیتی ہے، میں کیا وال مڈوا ہوتے آرام کھولو اگا کو نہیں جاونا، معاہدہ ہو گیا ہے، انہوں چو ایک بھی نہیں اٹھیا، اما جی نے فرمایا یا رسول اللہ کیسے ہو سکتا ہے صحابہ تمہارے وہ بات نہ مانے، وہ اس خیال جو ہونے کہ آسمان تو وہی آ جائے گی، اللہ کوئی قانون بنا دے گا، کافرہ نو کوئی رحم آ جائے گا، کہیں گے چلو آئے ہوں عمرہ، احرام نہ کھولو عمرہ کر لی لو، معاہدہ ہو گیا کوئی گل نہیں، ہو سکتا ہے کوئی معاملہ ہو جائے، ذرا باہر جا کے اونچی جگہ پہ کھڑے ہو کے تم بال منڈوا کے دیکھو پھر صحابہ کو دیکھنا، یہاں محدثین نے لکھا ہے بعض عورتیں بھی بڑی کمال کی بات کرتی، ام سلمہ نے یہ مشورہ رسول اللہ باہر آئے اس جگہ پہ کھڑے ہو کے بال منڈوانا شروع کیے، صحابہ دوڑے اپنے اپنے بالوں کو مونڈ رہے ہیں، کوئی کسی کے بالوں کو پکڑے مونڈ رہا ہے، جب مصطفیٰ کے یہاں مونڈے جا رہے ہیں کون ہے جو آگے جائے گا، سارے راستے لگتا ہے بند ہو گئے، کوئی بات ہے جو مول مصطفیٰ فرما رہے ہیں، اب یہاں دیکھ لو نبی پاک نے ویکھیا میں اعلان کیتا ہے چندے دا بندے سامنے پھٹے پرانے کپڑے پا کے کھڑوتے، انہوں نے اسراز ہی نہیں ہویا، کھڑے ہی کو نہیں ہویا، جب نبی پاک چہرے نے ویکھا ایک صحابی جڑا بہت غریب سی اٹھیا، جڑے غریب ہوں بہت پیار، جڑے امیر ہوں نے بڑے اوکھے اوکھے سوکھے پیسے کٹتے، توجہ ہے مش یہاں کو کٹواونا تو بہت مشکل ہوتا ہے، جنہوں پنجابی بکٹا چومنا ہوتا ہے بہت مشکل ہوتا ہے، اور جس کو اللہ نے مال دیا نہ دیا ہو تھوڑا ہو اللہ اس پر بعد دفعہ صدقہ خیرات کرنے کی سخاوت کے اللہ خاص رحمتیں کرتا ہے، ذرا دیکھ لو ایک صحابی اٹھیا انہیں ایک درہم ایسے سٹیا، یا رسول اللہ میرے کو تو پھر ہے ہی کچھ اور تو اٹھیا کوئی نہیں، تو میں تھوڑی ذرا لاج رکھ لوا تساں جو اعلان فرمایا ہے تو میرے کو ہے ہی کچھ میرے گھر سوائے ایک درہم دے شے ہی کوئی، روندا روندا جا کے سٹ دیتا، ساڑھے روپے کی کہڑی قیمت ہونی درہم، دوجا صحابی اٹھیا انہیں کہ یار ایڈا غریب ہے دے چڑے تو میں بھی دیواں، اٹھیا اٹھتے اٹھتے نبی پاک سامنے ڈھیر لگ گیا، حتیٰ کہ وہ پریشان چہرہ خوشی سے چمک اٹھا، جب رسول اللہ خوش ہو گئے مسکرائے، صحابی نے پوچھا اما بہو جی مسکرائے کیوں، فرما میں مسکراواں کیوں نہ، اللہ بھی آسمان پہ مسکرا اٹھا ہے، اللہ اس مسکرایا تو میں مسکرایا، یا رسول اللہ اللہ کیوں مسکرایا، فرما جب ثواب لکھنے کی باری آئی ہے نا، اے جے ایک بندے نے لکھ درم سٹیا، ایک بندے نے اینا سٹیا، ایک بندے اینا سٹیا، جو ثواب لکھن دی باری آئی اللہ نے فرمایا میں پھر تو سن لو، اے جن ایک درم سب سے پہلے دیا ہے اس کا ایک درم نہ لکھو، باقی جتنے جنہیں درم دیتے ہیں لکھی جاؤ، اے دا ایک درم چھاڑ دو انہوں نہیں لکھنا، یا اللہ اس کو کیوں نہیں لکھنا، فرما لکھو اس کے اعمال نامے میں اس نے ایک درم دیا ہے، یہ نہیں لکھنا، لکھو اس نے گھر کا پورا سامان اللہ کی راہ میں پیش کر دیا، میں اس کا ایک بہت بڑے امیر ترین انسان کے گھر جتنا مال و دولت ہوتا ہے نا اتنا میں اس کو ثواب دوں گا، اس نے کہ گھر کا سارا سامان ایکو درم تہائی وہ بھی اللہ کی راج دے گیا، اس کے نے گھر کا سارا سامان دیا ہے، اللہ پالتا ہے نیت کی بنیاد، اللہ توفیق دے تو آخری اشر آ جائے صدقہ و خیرات کے ساتھ ساتھ اعتکاف بیٹھے، بستر بوری باندھ چوک کے آ جاؤ مسجد، یا اللہ ہون تے دھرنا ہی دھرنا ہے، بیٹھ گیا ہوں مسجد میں نہیں جاؤں گا جب تک معافی نہیں ہوگی، بیٹھ جھگڑا نہ کرے لڑائی نہ کرے، سکون سے اللہ کے گھر میں آ کے بیٹھ جائے، پھر لیلۃ القدر کو تلاش کرے، مل جائے تو دعا پڑھے، اللہم انک عفو تحب العفو فاعف عنی، مانگے اللہ سے دعائیں مانگے، لڑائی جھگڑے چھوڑ دے، صلح کر لے، اور جس کو حق جو دیا لیا ہے اس کو حق پوری طرح تلافی کرے، پھر جب رمضان کا مہینہ ختم ہو صدقۃ الفطر ادا کرے، 2.5 کلو گندم ہے سفر یا جنس میں سے جو چیز کھاتے ہیں اس میں 2.5 کلو گندم اللہ کی راہ میں، امیر ہو غریب ہو بڑا ہو چھوٹا ہو مرد ہو عورت ہو مسافر ہو غلام ہو کوئی ہو وہ اللہ کی راہ میں صدقۃ الفطر 2.5 کلو گندم دے، پھر عید کا دن آئے گا جسے لیبر ڈے کہتے ہیں شریعت کی اصطلاح مزدوروں کا دن، پھر فرشتے اتر آئیں گے آسمان سے عید والے دن فجر فجر اعلان کریں گے چوکو چراؤں میں نکلو مزدوروں مزدوری کی ہے پورا مہینہ، آؤ اللہ مزدوری دینا چاہتا ہے تمہیں اجر و ثواب دینا چاہتا ہے، جب عید کا دن اچھے کپڑے اللہ سے مزدوری لینے جا رہے ہو نا
پورا مزدوری آج ریسٹ کا دن ہے سکون کا دن ہے اچھے کپڑے پہنو خوشبو لگاؤ میدان عید میں آؤ عید کی نماز پڑھو اللہ فرماتا ہے میرے فرشتوں اب سناؤ یا اللہ تیرے بندے مزدور آگئے اللہ فرماتا ہے گواہ ہو جاؤ میں فرشتوں کو گواہ بنا کے کہتا ہوں ان ساروں مزدوروں کی مزدوری یہ ہے کہ میں نے ان کو جہنم سے آزاد کر دیا ایسے رمضان گزرے میرا بھی اور آپ کا بھی اللہ عمل کی توفیق عطا فرمائے اقول قولی ہذا واستغفر اللہ لی ولکم وسائر المسلمین وآخر دعوانا الحمد للہ